أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم میرے ناظرین اور میرے کھوجا ٹی وی کے پیارے پیارے ناظرین میں آج آپ سے مخاطب ہوں جشن قائم آل محمد میں آپ سب کو میں سواگتم کہتا ہوں خوش آمدید کہتا ہوں آج چونکہ محفل مقاصدہ کا آخری سیشن ہے ہم تو یوں کہیں کہ آخری امام ہیں لیکن آخری بار یہ جشن ہم نہیں مناتے ہیں بلکہ جب مولا کا ظہور ہوگا تب تک ہم جشن مناتے رہیں گے اور پھر اس کے بعد مولا جب آئیں گے تبھی تو مولا کے سامنے جشن قائم آل محمد بناتے رہیں گے کیونکہ بانی یہ جشن خود موجود ہوگا دوستو ہم اپنے آپ کو فخر محسوس کرتے ہیں کہ جب نام امام زمان جب لبوں پہ آتا ہے تو ایک ڈھارس سی بن جاتی ہے ایک تسکین سی دل میں پیدا ہوتی ہے کہ کوئی ہے پردہ غیب میں ہمارے لیے دو ہاتھوں سے دعا کرنے والا دوستو خاص طور پہ جہاں جہاں تک ہماری آواز جا رہی ہے میں صرف اتنا کہوں گا کہ آج جو ہمارے درمیان میں ذکر محمد والے محمد کرنے کے لیے تشریف فرما ہے یہ وہ ذکر ہے کہ جو ہر ایک کو ملتی نہیں یہ وہ ذکر ہے جس کی توفیق ملتی نہیں ہر ایک کو یہ وہی ذکر کرتا ہے جو بارگاہ جناب فاطمہ میں منتخب شدہ ہو بس دوستو دعا کریں کہ مرتے دم تک سقرات الموت میں بھی جب ملک الموت آ جائے تو ہم کہیں گے کہ ملک الموت روح قبض کرنا ہو نہ کر لے روح قبض کرنا ہو تو کر لے لیکن اتنی بات ہے یا علی کہنے کی مہلت دینا یا علی کہنے کی مہلت دینا تو بس دوستو اب یہ جشن کا آغاز ہو رہا ہے ان الفاظوں کے سائے میں کہ آؤ تو دروازوں سے آؤ کھڑکیوں سے یا تو دیوار سے چور آیا کر شریف آدمی نہیں آیا کرتے ہیں رسول نے فرمایا نا کہ انا مدینۃ العلم وعلی بابہا میں شہر علم ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے تو دوستو صرف رسول اپنے ذاتی علم کے وارث ہی نہیں تھے آدم کا علم پیغمبر کے سینے میں نوح کا علم پیغمبر کے سینے میں ابراہیم کا علم پیغمبر کے سینے میں اسماعیل کا علم پیغمبر کے سینے میں داؤد کا علم پیغمبر کے سینے میں ایک کم ایک لاکھ چوبیس ہزار پیغمبروں کا علم پیغمبر اسلام کے سینے میں اور علی پیغمبر اسلام کے علم کا دروازہ ہے اگر ہم نے علی کے علم کے دروازے کو چھوڑ دیا تو نہ آدم ملیں گے نہ نوح ملیں گے نہ ابراہیم ملیں گے نہ اسماعیل ملیں گے نہ محمد رسول اللہ ملے گا نہ لا الہ الا اللہ ملے گا دوستو تو پھر ملے گا کیا تو دوستو آج ہم علم حاصل کیا ہے تو دروازے سے جا کے علم حاصل کیا ہے ہم بازاروں سے علم حاصل کرنے والوں میں سے نہیں ہیں دوستو بس اب میں ہمارے اگلے منقبت خانکوں میں دعوت سخن دیتا ہوں کہ وہ آئے اور بہترین کلام اپنے انداز بیان سے پیش کرے بر محمد والے محمد صلوات یہ ہے ہمارے طالب بھائی کہ جو دور دراز سے تشریف لائے ذکر مولا کرنے کے لیے اتنے مصروف ہونے کے باوجود بھی لیکن کیا کرے نام علی ہی کچھ ایسا ہے کہ ذکر کرنے کے لیے دل مچل جاتا ہے تو انشاءاللہ تعالی اب میں طالب بھائی سے گزارش کروں گا کہ طالب بھائی آپ کچھ ہمیں ایسا سنائیں کہ ہمارا بھی دل شوق سے بہتا ہو جائے تو تمہیں
દરવાજાનું એટલી તારીફ કરી તો એમ થઈ છે કે જે ઇમામ અલી અલી સલામ દરવાજાથી જે નિસ્બત રાખે છે તેના ઉપર એક મનકબત પેશ કરું. બિસ્મિલ્લાહ માશાઅલ્લાહ માશાઅલ્લાહ બરાય ખુશની ઇમામે જમાના બાવાઝે બલંદ સલાવાત اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم بھلا عظیم ہے کتنا علی کا دروازہ بھلا عظیم ہے کتنا علی کا دروازہ بھلا عظیم ہے کتنا علی کا در فضیلتوں نے بھی ڈھونڈا علی کا دروازہ علی کا دروازہ علی کا دروازہ بھلا عظیم ہے کتنا علی کا دروازہ کھڑے تھے لوگ بہت انتظار میں لیکن کھڑے تھے لوگ بہت انتظار میں لیکن ستارہ دیکھ کے اترا علی کا دروازہ ستارہ دیکھ کے اترا علی کا دروازہ علی کا دروازہ علی کا دروازہ بھلا عظیم ہے کتنا علی کا دروازہ نبی کے شہر میں تم کس طرح سے جاؤ گے نبی کے شہر میں تم کس طرح سے جاؤ گے کہ راستے میں ملے گا علی کا دروازہ نعرے حیدری یا علی کہ راستے میں ملے گا علی کا دروازہ علی کا دروازہ علی کا دروازہ بھلا عظیم قسم ہے خانہ کعبہ تیرے تبسم کی قسم ہے خانہ کعبہ تیرے تبسم کی خدا کے گھر میں بھی دیکھا علی کا دروازہ خدا کے گھر میں بھی دیکھا علی کا دروازہ علی کا دروازہ علی کا دروازہ بھلا عظیم ہے کتنا علی اور آخری ہلاکتوں سے بچانے کے واسطے خود کو ہلاکتوں سے بچانے کے واسطے خود کو فلاں فلاں نے بھی ڈھونڈا علی کا دروازہ فلاں فلاں نے بھی ڈھونڈا علی کا دروازہ
दरवाजा, अली का दरवाजा भला अजीम है कितना, अली का दरवाजा भला अजीम है कितना, अली का दरवाजा। वाह माशाल्लाह, अल्लाहुम्मा सल्ले अला, सुभान अल्लाह, क्या कहने, बहुत उम्दा माशाल्लाह। तालिब भाई, मौला आपको सलामत रखे। और इसी तरह से रसूल के दरवाजे को हमेशा याद दिलाते रहें हम लोग, ताकि दुनिया जाने, दुनिया जाने कि लिखा हुआ है अर्श बली पर अली अली, लिखा हुआ है अर्श बड़ी पर अली अली, मरकूम है किताब मुबी पर अली अली, हर दम है आसमान और जमी पर अली अली, देखा जबान दुश्मन दी पर अली अली, कहना पड़ा है बादशाह बहरोबर अली, कहना पड़ा है बादशाह बहरोबर अली, होता हो जाता में हलाक, हो जाता मैं हलाक अगर न होते अली। सलवात पर इमाम अली।